أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم انا بريء من كل مسلم يقيم بين اظهر المشركين والصلاة والسلام على سيدنا محمد اللہ تعالی مسلمانوں کو جو کوئی ایمان والا ہے یا ایمان لانے کا دعویٰ کرتا ہے اس کو ہجرت کی خوب موٹیویشن دینے کے بعد اپنا فیصلہ سناتا ہے کہ ان الذین ابھی پوری دنیا میں جہاں کہیں پہ بھی ظلم ہو رہا ہے آپ کو اس کا جواب مل جائے گا آپ کو اس چیز کا بھی جواب مل جائے گا کہ فلسطین کے لوگوں کی اللہ تعالیٰ کیوں مدد نہیں کر رہا یمن میں اتنا ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کی مدد نہیں آ رہی شام میں اتنا ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کی مدد نہیں آ رہی عربوں کی طرف اللہ تعالیٰ کے عذاب کا قہر کا کوڑا برسنا شروع ہو گیا ہے اس آیت سے آپ کو ان تمام سوالوں کے جواب مل جائیں گے کتنا ذہن میں آتا ہے کہ اتنا ظلم ہو رہا ہے فلسطین میں اللہ کی مدد نہیں آ رہی یمن میں شام میں ہر جگہ پہ ان الذین توفاہم الملائکہ ظالمی انفسہم قالوا فیما کنتم فرشتے جب ایسے لوگوں کی روحیں قبض کرنے کے لیے جاتے ہیں کیسے لوگوں کی ظالمی انفسہم اللہ تعالیٰ مظلوم نہیں کہہ رہا ان لوگوں کو اللہ نے پسند ہی نہیں کیا کہ ان کو مظلوم کہہ کے ان کو ہمدردی دی جائے ظالمی انفسہم جنہوں نے اپنے آپ کو ظلم کے حوالے کیا ہوا تھا ان الذین توفاہم الملائکہ تو ظالمی انفسہم یہاں پہ یہ بھی نہیں کہا گیا کہ اپنی جانوں کے اوپر ظلم کر رہے تھے یہاں پہ مختلف ورڈ ہے ظالمی انفسہم بہت کم سنا ہوگا آپ نے اس کا ترجمہ کیا بنے گا کہ جنہوں نے اپنے آپ کو ظلم کے حوالے کیا ہوا تھا قالوا فیما کنتم فرشتے ان سے کیا کہیں گے تمہیں کیا مسئلہ تھا تم کس چکر میں پڑے ہوئے تھے فیما کنتم تم کس مسئلے میں پڑے ہوئے تھے فیما کنتم کس چکروں میں پڑے ہوئے ہو تو وہ آگے سے کیا کہتے ہیں یا کیا کہیں گے قالوا کنا مستضعفین فی الارض وہ کہیں گے ہم لوگ تو زمین میں بہت ہی کمزور کر دیے گئے تھے وہ کیا کہتے ہیں زمین میں بہت ہی کمزور کر دیے گئے تھے فرشتے ایسے لوگوں کو جنہوں نے خود کو ظلم کے حوالے کیا ہوا ہے ان کی روحیں جب قبض کرتے ہیں تو ان سے سوال کرتے ہیں کہ تمہیں مسئلہ کیا ہے چکر کیا ہے
تو وہ آگے سے کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی زمین میں بہت ہی ضعیف اور بہت ہی کمزور تھے. تو وہ فرشتے پھر آگے سے کہتے ہیں قالوا الم تکن ارض اللہ واسعہ فتہاجروا فیہا. تو فرشتے پھر ان سے پوچھتے ہیں کہ تمہیں نہیں پتا تھا کہ اللہ کی زمین بہت وسیع ہے, تم اس میں ہجرت کر جاتے. پھر اللہ اپنا فیصلہ دلا رہا ہے. اتنی بات تو فرشتے کہتے ہیں فَأُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. بڑے فتوے آپ لوگوں نے سن لیے ہوں گے, لوگوں کے کمنٹ سن لیے ہوں گے کہ اویس نصیر فلسطینیوں کو کہتا ہے کہ ان پہ اللہ کا عذاب آ رہا ہے, اور باقی دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان ہونے کا دعویٰ کرنے والے موجود ہیں ان کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا ہے تو وہ اللہ کا عذاب ہے. تو یہ قرآن کی آیت سن لیں, اگر قرآن پڑھا ہوتا تو شاید یہ نوبت نہ آتی کہ اس طرح کے کمنٹس کرنے پڑتے. قرآن میں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے, فرشتے ان سے پوچھیں گے کہ تمہیں نہیں پتا تھا کہ اللہ کی زمین وسیع ہے کہ تم اس میں کہیں ہجرت کر جاتے. فَأُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ. پھر اللہ اپنا فیصلہ سنا رہا ہے کہ ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے. وَسَاءَتْ مَصِيرًا, اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. دنیا میں تو آپ دیکھ رہے ہیں ان کا کیا حال ہو رہا ہے, ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے. آخرت کا فیصلہ بھی اللہ سنا رہا ہے کیوں ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا اور بہت بڑا ٹھکانہ ہوگا. کیونکہ جب ان کے پاس استطاعت تھی, جب مغلوب کر دیے گئے پھر تو انہوں نے ہجرت نہیں نہ کر سکنی, جب ان کے پاس استطاعت تھی تو انہوں نے دارالامن کی طرف, دارالجماعہ کی طرف, دارالخلافہ کی طرف ہجرت کیوں نہیں کی. فلسطینی جب ان کے پاس استطاعت تھی تو انہوں نے یہودیوں جیسے ہیئر کٹ کرا کے, ان جیسے لباس اپنا کے, ان جیسا اٹھنا بیٹھنا اپنا کے, ان جیسا بننے کی کوشش کیوں کرتے رہے. اس وقت انہوں نے کیوں نہیں سوچا کہ ہمارے لیے یہ جو زمین ہے یہ امپورٹنٹ نہیں ہے, ہمارے لیے یہ کام کاروبار امپورٹنٹ نہیں ہے, ہمارے آبا و اجداد کی قبریں یہاں پہ جو ہیں وہ امپورٹنٹ نہیں ہیں, ہمیں دارالاسلام کی طرف چلے جانا چاہیے. اس وقت انہوں نے کیوں نہیں ہجرت کی, اس وقت انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کیوں دعا نہیں کی کہ اے اللہ تیری رسی جہاں کہیں پہ بھی موجود ہے ہمیں وہاں لے جا. جب مغلوب کر دیے گئے, اب بمباری شروع ہو گئی, اب تو نہیں جا سکتے نا. مستضعفین کا تو یہی مطلب ہے نا. لیکن اللہ تعالیٰ ان مستضعفین کو پھر ڈیفائن بھی کر رہا ہے, الا المستضعفین من الرجال, سوائے ان مغلوبوں کے, ان کمزور لوگوں کے, والنساء اور عورتوں کے, والولدان اور بچوں کے, لا یستطیعون حیلہ, جنہوں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی, پوری کوشش کی, پوری کوشش کی, لیکن انہیں کوئی حیلہ نہیں ملا, کوئی انہیں ذریعہ نہیں ملا, ان کو ویزا نہیں ملا, ان کو ٹکٹ نہیں ملا, وہ رستے پہ پیدل نہیں آ سکے, ان کے لیے بارڈر ہی بند تھا جب سے انہوں نے کوشش کی. ولا یہتدون سبیلا, اور نہ ہی ان کے لیے کوئی بھی رستہ نہیں تھا. لیکن جب امن و امان ہوتا ہے تو دنیا میں اس وقت کہیں پہ بھی ایسا نہیں ہے کہ ملک سے باہر جانے کا کوئی رستہ ہی نہ ہو, ویزا نہ مل رہا ہو, یا لوگ پیدل حج کرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں, لوگ اپنی طرف سے چند پیسے جوڑ کر دوسرے ملکوں میں پہنچ جاتے ہیں, اور کوئی نہیں جہاز کی سواری نہیں, بحری جہاز پہ چلے جاتے ہیں, بحری جہاز پہ نہیں بس پہ چلے جاتے ہیں, سائیکلوں پہ لوگ دنیا کے چکر لگا رہے ہوتے ہیں. جس کو استطاعت ہو, جس کی بھی نیت ہو, وہ اپنی طرف سے پوری کوشش کرے کہ دارالامان کی طرف ہجرت کرے. اگر وہ نہیں کر سکا تو پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُ عَنْهُمْ, اللہ چاہے تو ان کو معاف کر دے. وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًّا غَفُورًا, بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا, درگزر فرمانے والا ہے. جنہوں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی اور کوئی رستہ نہیں نکلا ان کے لیے, ان کو کوئی ذرائع میسر نہیں آئے, اللہ چاہے تو ان کو معاف کر دے. یہ نہیں کہ وہ اپنی زمین کو پکڑ کے بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے پھر بھی اچھا کام کیا, وہ ان کا گناہ ہے پھر بھی غلطی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو چاہے تو معاف کر دے. وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً, اور جس نے ہجرت کی اللہ کے رستے میں, اللہ کی زمین میں,
دارالامان کی طرف، دارالخلافہ کی طرف، دارالجماعہ کی طرف، دارالحجرہ کی طرف، وہ زمین میں بہت ہی کشادہ گنجائش پائے گا۔ وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ، اور جو اللہ کے رستے میں اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کرے اور رستے میں اسے موت آ جائے تو اللہ تعالیٰ کے اوپر اس کا اجر لازم ہے، اللہ اس کو ضرور اجر دے گا۔ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا، اور بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی آیات کے کانٹیکسٹ میں، ہجرت کے اسی حکم میں، بڑی ہی واضح باتیں بتائی ہیں کہ جو شخص بھی کفار کے درمیان رہے، دارالامان کی طرف ہجرت نہ کرے، اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہی واضح احکامات دیے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا تو آپ، اور اس نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، آپ کا اس شخص کے بارے میں کیا ارشاد ہے جو ایک جماعت سے، کسی بھی جماعت سے، کچھ لوگوں سے محبت رکھتا ہے لیکن ان سے آ کر مل نہیں سکتا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان اسی کے ساتھ ہے جس سے وہ محبت رکھتا ہے، یعنی اپنی طرف سے وہ پوری کوشش کرتا ہے لیکن پھر بھی آ کر نہیں مل سکتا الجماعہ کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ اس کو انہی میں شامل فرمائے گا جن کے ساتھ وہ محبت رکھتا ہے۔ اور ایک شخص ہے، وہ دارالامان میں رہ رہا ہے، دارالجماعہ میں رہ رہا ہے، لیکن محبت وہ ان لوگوں سے رکھتا ہے، پسند ان لوگوں کو کرتا ہے جو کفار میں ہیں، ان کا اٹھنا بیٹھنا پسند کرتا ہے، ان کا جینا مرنا پسند کرتا ہے، ان کی زندگی کو پسند کرتا ہے، تو وہ چاہے دارالامان میں، چاہے دارالجماعہ میں رہ رہا ہو، چاہے زکوٰۃ ادا کر رہا ہو خلافت میں، اس کا معاملہ انہی کے ساتھ ہوگا جن سے وہ محبت رکھتا ہے۔ یہاں بیٹھ کر ویسٹ کو پسند کرنے والے انہی میں شامل ہیں، اور وہاں بیٹھ کر اپنی طرف سے پوری کوشش کرنے والے کہ یہاں آ جائیں لیکن کسی وجہ سے بہت ہی مغلوب ہو گئے، وسائل ہی نہیں تھے، پیدل بھی نہیں آ سکتے تھے، لیکن محبت الجماع کے ساتھ تھی، اپنی جانوں سے وہ کوشش کر رہے ہیں لیکن وسیلہ نہیں بن رہا، اپنی مالوں سے کوشش کر رہے ہیں، جس طرح بھی جو کوشش کر رہے ہیں، تو اللہ چاہے تو ان کو الجماع کے ساتھ بھی لکھ سکتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی بہت ہی بہت ہی بڑی بات ارشاد فرمائی، انا بری ام من کل مسلم یقیم بین اظہر المشرکین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ایسے ہر مسلمان سے بری ہوں جو مشرکوں کے درمیان، یعنی کافروں کے درمیان رہتا ہوں۔ الجماعہ سے باہر اور الجماعہ کو نہ ماننے والے، امام مہدی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو نہ ماننے والے، وہ تمام دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ یہ واضح ہو گیا ہوگا اب تک آپ سب کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا بری ام من کل مسلم یقیم بین اظہر المشرکین، میں ایسے ہر مسلمان سے بری ہوں، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں، جو خود کو مسلمان سمجھتا ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے لا تعلقی کا اظہار کر رہے ہیں، وہ کیسا مسلمان ہے، وہ بے شک خود کو مسلمان سمجھتا رہے، میں اس سے بری ہوں جو مشرکوں کے درمیان، کافروں کے درمیان رہتا ہوں۔ تو صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ ولم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ایسا کیوں یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال لا ترائی ناراہما، میں تو اس کا ترجمہ مفہوم یہ بنے گا، میں تو ایسے مشرکوں سے اتنا دور رہنا پسند کرتا ہوں کہ ان کے گھر میں جلنے والی آگ بھی مجھے نظر نہ آئے۔ جب آگ جلتی ہے تو آپ کو پتہ ہے کتنی دور، اس دن ہم لوگ باہر بیٹھے ہوئے تھے، بہت دور پہاڑ کے اوپر کسی جگہ پہ کوئی بلب یا دیا یا کچھ جل رہا تھا، کتنا طویل، اتنا دور تھا کہ وہ پوری طرح مطلع صاف نہیں ہوا تھا، تو ہمیں لگا کہ شاید یہ آسمان میں کوئی ستارہ ہے،
और जैसे जैसे वो मतला साफ़ हुआ तो फिर हमें पता चला कि वो दूर पहाड़ में कोई चीज़ जल रही थी। आग कितनी दूर से नज़र आती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं ऐसे लोगों की आग भी देखना पसंद नहीं करता, इतना दूर रहना चाहता हूँ मुशरिकों से। और यही काम हर मुसलमान को मुशरिकों से करना चाहिए कि उनकी इस कदर उनसे दूर हो जाए कि उनकी तरफ से कोई रोशनी, कोई आग, कोई निशानी, कोई इशारा भी ना पहुँचे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन जामिउल मुशरिक वस्कना माहू फ़इन्नहु मिस्लुह, जो मुशरिकों के दरमियान बैठा और उनके दरमियान सुकूनत इख्तियार की, यानी यहाँ से जाकर एक तो है वो लोग हैं जो हैं ही वहाँ पे, उनके लिए भी लाजिम है कि हिजरत कर रहे हैं। और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो दारुल अमान से हिजरत करके जा रहे होते हैं दारुल कुफर की तरफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो मुशरिकों के पास बैठा या उनके साथ जमा हुआ या उनके दरमियान सकूनत इख्तियार की रहा जाकर, फ़इन्नहु मिस्लु, तो वो भी मुशरिक है, वो भी काफिर है। सुन लें, हदीसें सुना रहा हूँ, अपनी तरफ से नहीं बना रहा। जो मुशरिकों के दरमियान रहा या काफिरों के दरमियान रहा या उनके दरमियान जाकर बैठा भी, तो वो क्या है, फ़इन्नहु मिस्लु, वो उन्हीं में से है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी औलाद को मुशरिकीन के दरमियान मत छोड़ो। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल वाज़े कर दिया, जो ख़ुद को मुसलमान समझता है वो फ़ौरन हिजरत कर जाए, हिजरत करके दारुल अमान की तरफ आ जाए, काफिरों के दरमियान ना रहे। अगर काफिरों के दरमियान रहेगा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बरी हैं। और अगर किसी को नहीं पता था और वो रह रहा था तो अल्लाह ताला से तौबा करे, इस्तग़फ़ार करे, अब तो पता चल गया, अब फ़ौरन हिजरत करके आ जाए। और जो भी हिजरत करके आ रहा हो वो अपनी नीयतों को खालिस कर ले, सिर्फ़ अल्लाह के लिए हिजरत करे, कोई और उम्मीद ना रखे। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि अहसिब अन्नास अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, क्या लोग ये समझते हैं कि वो सिर्फ ये कह देंगे कि हम ईमान लाए और वह आजमाए नहीं जाएँगे। ऐसा नहीं है कि वो हिजरत करके आ जाओगे वहाँ पे अपने मसाकिना तरदौनहा, अपने पसंद के घर छोड़ के आ जाओगे, व तिजारत इन तख्शौना कसादहा, वो तिजारत जिसके अंदर तुम्हें नुकसान का डर है, और वो माल अमवाल इनक तरफ तुमूहा, वो माल जो तुमने कमाए हैं, जमा किए हैं, वो सब कुछ वहाँ छोड़कर आ जाओगे तो तुम्हें यहाँ पे फूलों की सेज मिलेगी। ऐसे नहीं है। हसीब अन्नास अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, लोगों ने क्या समझ रखा है कि वो सिर्फ ये कह देंगे कि हम ईमान लाए और वो आजमाए नहीं जाएंगे। ज़रूर आजमाएगा, वाला नबलुवन्नकुम, हम ज़रूर तुम्हें आजमाएंगे, बिशैइन मिनल खौफ, कुछ ना कुछ खौफ भी होगा, वलजू, और कुछ ना कुछ भूख भी होगी, व नक्सिम मिनल अमवाल, कुछ ना कुछ मालों का नुकसान तो ज़रूर होगा, व अनफुस, कुछ ना कुछ जानों का नुकसान तो ज़रूर होगा, व समरात, कुछ ना कुछ एफर्ट्स के रिजल्ट्स में भी कमी ज़रूर होगी, व बशर सबरीन अल्लदीना इदा साबत हम मुसीबत उन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जो लोग ये फिर भी इसके ऊपर साबित कदम रहे और जमे रहे और उन्होंने कहा कि हमारा ना माल इम्पॉर्टेंट है, ना जान इम्पॉर्टेंट है, ना औलाद इम्पॉर्टेंट है, ना कारोबार इम्पॉर्टेंट है, इन्ना लिल्लाहि, जब उन्हें कोई मुसीबत आती है तो वो कहते हैं हम तो हैं ही अल्लाह के, वह इन्ना इलैहि राजिऊन, और हमें उन्हीं की तरफ लौट कर जाना है। अल्लदीना क़ालू रब्बनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू, जब उन्होंने कह दिया, मान लिया कि अल्लाह हमारा रब है, फिर आजमाए गए, फिर उसके ऊपर जम गए, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तखाफू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून, उनके ऊपर अल्लाह ताला फरिश्ते नाजिल करता है। अल्ला तखाफू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्ना, कि तुमने बिल्कुल डरना नहीं है और बिल्कुल स्ट्रेस नहीं लेना, बिल्कुल घबराना नहीं है, तुम्हें तो जन्नत की बिशारत भिजवा रहा है अल्लाह ताला।
اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك، اللهم ارحمنا وتجاوز عنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين.